अस्सलाम वालेकुम जी। ईद का दूसरा दिन था और मैंने आज अपनी अम्मी के घर जाना था और ये सुबह सुबह का वक्त बहुत ही मज़े के इस मरतबा रोज़े गुज़रे हैं। रमज़ान बहुत अच्छा गुज़रा और ईद भी बहुत अच्छी गुज़री है। मुझे शुरू से ही बादल बहुत पसंद है, बारिश बहुत पसंद है। बस उसकी एक वजह है क्यों पसंद है, ये मैं आपको आगे अपने हर व्लॉग में बताती जाऊँगी। इस व्लॉग में मैं थोड़ी सी बात करूँगी उन लड़कियों के बारे में जिनका निकाह नहीं होता। हम लोग बहुत ही भारी दिल के साथ ये सोचकर अपने माँ बाप से मिलने के लिए जाती हैं कि हमने शाम को वापस आ जाना है, क्योंकि हमारे साथ बच्चे हैं, फिर उनकी स्कूलिंग शुरू हो जाएगी, फिर हर बच्चे की अपनी एक पर्सनालिटी है और वो हर जगह जाके एडजस्ट भी नहीं होते ना। आजकल के बच्चों का ये भी बड़ा मसला है। तो अभी जाते जाते अभी जब मैं उतरी थी तो मेरे हाथ में मेरे अपने बच्चे के चप्पल उठाए हुए थे और मैं ये सोच रही थी कि एक माँ के सर पे कितनी ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ हैं और चाहे वो कितनी भी तैयार हुई हो, उसको अपने बच्चे के खाने पीने की, उसकी ड्रेसिंग की, उसकी हर चीज़ की, इवन उसके पैम्पर्स तक की भी उसको फ़िक्र होती है कि नहीं, अगर मेरे बैग में उसकी पैम्पर्स ना रहे और अगर मैंने कोई चीज़ मिस कर दी तो इसका क्या होगा। तो ये छोटी छोटी चीज़ें अपने दिमाग में लेके मैं चल पड़ी उस रास्ते पर जो मेरे मेके को जाता है। बहुत ही मुश्किल है मेरे लिए ये व्लॉग बनाना, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली जहाँ मैं पैदा हुई और जहाँ मैं बड़ी हुई और जो सहन था मेरे अब्बू के घर का, जो दीवारें थीं, जो छत था, जो मेरे कमरे थे, जो मेरे बाऊजी का कमरा था जहाँ मैंने अपना बचपन गुजारा, उनकी मोहब्बत थी। और यकीन माने कि ख्वाबों में भी मैं उनसे मिलती हूँ और ख्वाब में ही मैं उस घर से होके आ जाती हूँ। इतना ही ज़्यादा मैं उस घर के साथ अटैच हूँ। लेकिन वो सेल आउट हो गया और हम मेरी चची ने वो घर ख़रीद लिया और सबको उनका हिस्सा दे दिया, क्योंकि जहाँ पर आप जॉइंट फैमिली में शुरू से रह रहे हों तो ये नहीं हो सकता कि आप सारे ही फिर आगे से, ज़ाहिर है मेरे भाई की शादी हुई, उसके बच्चे हुए, फिर मेरी चची हैं उनके बच्चे हुए, तो इस तरह से इकट्ठा नहीं रहा जा सकता। मुझे कोई पछतावा तो नहीं है कि मेरे वालिद साहब ने ये स्टेप क्यों लिया, लेकिन मुझे ना एक कसक सी रह गई है दिल में कि काश अगर मेरे बाऊजी का वो घर होता जहाँ हम लोग पले बड़े, जहाँ हम बड़े हुए, काश अगर वो होता तो मैं खुशी खुशी जाती। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा भाई भी बहुत अच्छा है, उससे कई दर्जा अच्छी मेरी भाभी है, क्योंकि वो हमें पूछ लेती है, हमें खाना सर्व कर देती है। मेरे अब्बू भी वहीं पर होते हैं, मेरे भाई ने उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखा हुआ है। हर चीज़ वो हमें दे देती है। मेरे ख़्याल से ये सिर्फ इज़्ज़त का ही रिश्ता है, नहीं तो बेटियों ने मेके जाके वहाँ से कोई चीज़ भी उठा के नहीं लानी होती। उन्हें जाके सिर्फ अपने माँ बाप की सूरत देखनी होती है, अपनी सूरत दिखानी होती है और चंद लम्हे खुशी के गुजारने होते हैं कि अभी जो है, अब हम ये एकदम से ये वक्त गुजर जाएगा। और माँ बाप के साथ गुजारा हुआ जितना भी वक्त है वो बहुत जल्दी और बहुत तेज़ी से गुजर जाता है। जितना भी टाइम मैं वहाँ पे स्पेंड करती हूँ, मुझे ऐसा लगता है बस अभी तो मैं आई थी और अभी मुझे वापस जाना है। ये जो वापस जाने की फ़ीलिंग है ना, ये मेरा दिल भर भर आता है मेरा दिल, क्योंकि अपने अब्बू के पास बैठना, अपनी अम्मी के पास बैठना, उनसे बातें करना, अपने भाई को देखना, पुरानी बचपन की कोई याद ताज़ा करना, ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा मुझे पसंद है। लेकिन वो चंद मिनट्स का या कुछ घंटों का होता है, क्योंकि मैं वहाँ जब जाती हूँ तो मुझे बाज़ार का भी चक्कर लगाना होता है, क्योंकि पिंडी में जो मज़ा है शॉपिंग करने का वो कहीं और नहीं है। मैंने अपने वालिद साहब को लिया और मैं अपने बाऊजी के घर की तरफ चल पड़ी। ये वाला जो सफ़र था अपने बाऊजी के घर जाने का, अपने भाई के घर से, ये मुझे लगा कि बहुत तवील हो गया है। बहुत तवील हो गया, क्योंकि जाते हुए जितनी मेरे दिमाग में सोचें, यादें, अपना बचपन, अपनी स्कूलिंग, अपने कज़न्स, अपने दोस्त यार, वो सारा कुछ जो था वो सारे रास्ते में सोचती गई और अपने अब्बू के साथ डिस्कस करती रही कि कभी हम भी यहाँ रहते थे और बाऊजी ने किस तरह हमें पाला था, किस तरह हमें बड़ा किया, कैसे उन्होंने हमारा ब्रॉटअप किया। और आज भी वो हमारे दिलों में बसते हैं। आज भी मैं स्पेशली उनके लिए कुरान पढ़ती हूँ, मेरा भाई उनकी कब्र पे बाकायदगी से जाता है, मतलब हम उन्हें भूले नहीं। तो मेरे भाई ने बड़ी अच्छी बात की कि दो किस्म के लोग याद रह जाते हैं, एक वो जिन्होंने आपको तबाह किया हो और एक वो जिन्होंने आपको बनाया हो। तो ये सफ़र था मेरा अपने घर की तरफ, लेकिन मैं अपने घर की अंदर से कोई तस्वीर नहीं ले सकी, कोई वीडियो नहीं बना सकी, क्योंकि मैं एज़ अ गेस्ट वहाँ अपने घर में जा रही थी और ये बहुत तकलीफ़ दे बात थी मेरे लिए। हालांकि मुझे रिसीव करने वाले मेज़बान नहायत रहमदिल, नहायत मोहब्बत करने वाले और जान निछावर करने वाले, और आगे जो भाभियाँ आई हैं मेरे कज़न्स की वो भी बहुत अच्छी हैं, लेकिन
میں صرف چند تصویریں ہی لے سکی اپنے باؤ جی کے گھر کی، باہر سے، اندر سے میں کچھ نہیں بنا سکی، اور یہی میرا کل اثاثہ ہے جو میں نے ابھی آپ کو دکھایا۔ بس یہ واپسی کا سفر ہے جو میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ رات ہو چکی تھی، میں اپنی امی کے گھر آ گئی، اور اپنی امی کے گھر بھی آ کے مجھے اندر سے ویڈیوز بنانا اس لیے پسند نہیں ہے کہ ہر ایک کی اپنی پرائیویسی ہے، اور آج کل کی جتنی ویڈیوز بن رہی ہیں، لوگ ایک دوسرے کے گھروں میں جھانک رہے ہیں، لوگ ایک دوسرے کے گھروں میں دیکھ رہے ہیں، آپ نے کیا کھایا، آپ نے کیا پیا، آپ نے کیا کیا، مطلب یہی کچھ ہو رہا ہے۔ اور ہم جو دیکھنے والے ہیں، ہم لوگ ان سے کوئی چیز لے نہیں رہے، ہم اپنا وقت انہیں دے رہے ہیں۔ باہر کے ملک جو ہیں وہ اس لیے کامیاب ہیں کہ ان لوگوں کے ہاتھوں میں آج بھی کتاب ہے، وہ کتاب بھی پڑھتے ہیں اور وہ ریسرچ بھی کرتے ہیں۔ ہم جو کارٹونز اور جو بچے صبح صبح اپنے بچوں کو فون پہ لگا کے دیتے ہیں، ان کے بچے آؤٹ ڈور گیمنگ کر رہے ہیں، اور ہمارے بچے جو ہیں وہ ان ڈور بیٹھ کے فون پر جو ہے وہ گیمز کھیل رہے ہیں یا ان کو دیکھ رہے ہیں۔ تو بیسیکلی ہم ڈائریکٹلی ہی ان لوگوں کو فائدہ دے رہے ہیں۔ سب سے زیادہ افسوسناک بات یہ ہے جو مجھے بری لگتی ہے کہ ہم لوگوں میں اگر گھر میں کوئی چیز یا کوئی ویڈیو بنانی بھی ہے، یا جیسے ولاگنگ بھی کرنی ہے، تو ہم بے تکی ولاگنگ کرتے ہیں۔ ہم لوگ کو اس میں کوئی سر پیر نہیں، کوئی لیسن نہیں، کچھ بھی نہیں، صرف یہ دکھا دیجیے یہ کھانا بنا ہے، وہ کھانا بنا ہے، آج ہم یہاں جا رہے ہیں، آج ہم وہاں جا رہے ہیں۔ تو میں کبھی کبھار سوچتی ہوں کہ یہ جو یوٹیوبر جو اتنے فیمس ہیں، نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، یہ اپنی پرسنل اور اکیلے میں لائف جو ہے یہ کیسے گزارتے ہوں گے؟ کیا انہیں نیند آ جاتی ہوگی کہ نہیں؟ تو بہرحال اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، لیکن میرا آپ لوگوں کو ایک یہی پیغام ہے کہ اپنے وقت کی قدر کریں، اور اپنے وقت کو ایسے یوٹیلائز کریں کہ آپ کو بعد میں پچھتاوا نہ ہو، آپ کی صحت بھی ضائع نہ ہو، آپ کا ٹائم جو ہے وہ آپ کسی کریٹیوٹی میں گزرے۔ ولاگنگ کرنا کوئی بری بات نہیں ہے، اچھا پیغام دینا چاہیے ہمیں۔ تو میں نے تو اب جتنے بھی یوٹیوبرز اور جتنی بھی میں ساری چیزیں دیکھتی ہوں، مجھے اس میں کوئی میسج نہیں نظر آتا ینگسٹرز کے لیے، یوتھ کے لیے مجھے کوئی میسج نہیں نظر آتا، سوائے اس کے کہ جی ہم نے یہ کھایا اور وہ پیا اور یہاں بیٹھے اور یہاں اٹھے۔ تو ان چیزوں سے نکل آئے اور اپنے ملک کے بارے میں سوچے۔ آج یہ جو اندھیرے میں ڈوبا ہوا جو ملک ہے، عید والے دن بھی ہم اس کو روشن کر سکتے ہیں اپنی سوچ بدل کے۔ یہاں پر نہ تھوکیں، یہاں پر نہ کچرا پھینکیں، یہاں پر میں تو نہ کریں، اور یہ مت کہیں کہ جی یہ میری گاڑی ہے، اور گاڑیوں میں آ کے اور بیجا شادیوں پر پیسے لگا کے اور ایک شو آف کر کے اپنی لائف کے جی یہ ہمارا لیونگ سٹائل ہے۔ اور ہم انگریزی بولتے ہیں، اور انگریزی بولنے کے لیے ہمیں کپڑے جو ہیں وہ چھوٹے پہننے چاہیے، اور ہم دیکھیں بادب بامراد، بے ادب بے مراد۔ اب اس سگنل پہ ہم رکے ہیں، اور میں ویسے ہی ویڈیو بنا رہی تھی، تو انفارچونیٹلی اب شاید میں کیپچر کر سکی ہوں کہ نہیں، ایک گاڑی حالانکہ سگنل بند تھا تو وہ جلدی سے نکل گیا۔ تو کیا یہ آپ کا ملک نہیں ہے جس کو آپ نے فار گرانٹیڈ لیا ہوا ہے؟ کیا یہ آپ کا ملک نہیں ہے کہ آپ کا جب دل چاہتا ہے آپ اشارہ توڑ دیتے ہیں، اور یہاں پر کوئی بھی پولیس والا، کانسٹیبل کوئی بھی نہیں کھڑا؟ دیکھیں کیسے موٹر سائیکلز نکل گئی ہیں، حالانکہ ابھی ہماری باری نہیں آئی۔ تو ان چیزوں کا خیال اگر ہم باہر کے ملکوں میں جا کے رکھتے ہیں تو ہمیں اپنے ملک میں یہ چیز کیوں نہیں چاہیے؟ باہر جو جا کے آپ نے پردیس بھی کاٹنا ہے، آپ نے سارا کچھ کرنا ہے، وہاں سچ بھی بولنا ہے، ان کے قانون بھی فالو کرنے ہیں، ان کی ہر سخت سے سخت بات بھی سننی ہے۔ ایک کمرے میں 20 سے 25 لیبر رہتی ہے، وہاں زمین پہ جا کے جو لیٹنا ہے۔ تو یہاں اپنے گھر میں ماں کے ہاتھ کی روٹی کھائیں، لیکن یہ کب ہوگا؟ تب جب ہم اپنے ملک کو خود اوپر لے کے جائیں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ جی کوئی بہت بڑا لیڈر آئے گا تو وہ آ کے یہ ساری چیزیں مجھے سکھائے گا۔ ایک تو میری اپنی کامن سینس بھی ہونی چاہیے نا، کہ اگر اشارہ بند ہے تو میں رک جاؤں، مجھے کس بات کی جلدی ہے؟ تو یہ ساری چیزیں اگر ہم اپنے ملک میں فالو کرنا شروع کر دیں تو شاید ہم، یہ دیکھیں یہ والا میں آپ کو سین یہ دیکھیں، یہ آئی نا گاڑی بیچ میں سے، یہ جی ہم فار گرانٹیڈ لیتے ہیں ہر چیزیں یہ ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم نے نہیں رکنا اشاروں پہ۔ باہر جائیں گے تو ہم باہر ٹھیک ہوں گے، کیونکہ وہاں جا کے ہم نے ٹھوکریں بھی کھانی ہیں، وہاں ہم نے دھکے بھی کھانے ہیں، اور بس ہمارے پاس ایک فون پڑا ہونا چاہیے جیب میں، ہمارے پاس بڑی گاڑی ہونی چاہیے، ہمیں ٹوٹی پوٹی انگریزی آنی چاہیے، اور چاہے جی کوئی ہمارا کچھ نہیں کر سکتا کیونکہ ہم چودھری ہیں، ہم پتہ نہیں کیا کیا ہماری کاسٹ ہے، ہم وہ ہیں۔ تو بس استغفار، ان چیزوں سے آج بھی ہمارا ملک نہیں نکلا، اسی لیے اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے عید والے دن بھی۔
تو باہر کے لوگوں کی جو مثالیں دیتی ہیں، تو پہلے آپ خود مثال بن کے دکھائیں پہلے آپ اپنے ملک کے اندر یہ چینج لائیں، خود لائیں. آپ آج تھوکنا بند کر دیں، کچرا پھینکنا بند کر دیں، گالی دینا بند کر دیں، یہ ساری چیزیں آپ خود کریں نا، اپنے ہی ملک کو صاف کریں، تو کیا نہیں ہو سکتا. اور دوسری بات یہ کہ جب بھی بہت زیادہ چیز مہنگی ہو جاتی ہے آپ کے ملک میں، پاکستان میں، تو اس کو لینا بند کر دیں، کوئی فرق نہیں پڑے گا. جیسے ٹماٹر رمضان میں 340، 350، 400 تک چلا گیا، تو آپ ایسا کریں کہ 50 روپے کا روزانہ ٹماٹر لیں، 50 کے پیاز لیں، اور جتنی آپ کی سبزی اس وقت تازہ آپ کو چاہیے آپ اتنی ہی خریدیں. ہم لوگوں کا توکل ہی نہیں ہے اللہ پہ، ہم لوگوں کا ایمان ہی اتنا زیادہ کمزور ہے کہ ہم فٹافٹ ذخیرہ اندوزی کرنا شروع کر دیتے ہیں، سٹاک کرنا شروع کر دیتے ہیں، چیزیں فریج بھرنا شروع کر دیتے ہیں کہ کل پتہ نہیں آئے گی کہ نہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی.